بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم۔ روایت منسوب ہے کہ ایک مرتبہ مدینہ کی ایک عورت میری آقا زادی پاک شہزادی جناب فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین دختر خاتم النبیین افضل المرسلین کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی اور کہنے لگی کہ اے پاک بی بی عالیہ، میں بے حد پریشان ہوں۔ میں نے دیکھا ہے دنیا کی ہر چیز آپ کے در پر سوالی بن کر آتی ہے، جو آپ کے در پر سوالی بن کر آ جائے وہ کبھی خالی نہیں جاتا۔ اے میری بی بی، میں بھی بے حد پریشان اور بدحال ہوں، اور عرصہ دراز گزر گیا کہ میرے اولاد بھی نہ ہوئی، اور میرا شوہر جو بے انتہا محنت اور مزدوری کرتا ہے پھر بھی پریشان اور بدحال ہے، رزق کی تنگی کسی طرح ختم نہیں ہو پاتی۔ بی بی عالیہ نے ارشاد فرمایا کہ آج رات جب آسمان پر چاند نمودار ہو تو آج رات کا خاص عمل یہ ہے۔ یہ خاص عمل جمادی الثانی سے منسوب بیان کیا گیا ہے کہ جب جمادی الثانی کا چاند نظر آئے، فرمایا آسمان کی طرف نگاہ ڈال کر یہ عمل کرو، اور یہ عمل اس قدر پرتاثیر عمل ہے کہ اس کے کرنے والے کی ہر مراد کو پروردگار عالم ضرور پورا فرماتا ہے، کیونکہ یہ مہینہ جمادی الثانی کا مہینہ ہے، اور جمادی الثانی کا مہینہ پاک بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے منسوب مہینہ ہے۔ اس مہینے کی 20 تاریخ بی بی پاک کی ولادت با سعادت ہے، اور 3 تاریخ کو بی بی عالیہ کی شہادت کی تاریخ ہے، لہٰذا یہ مہینہ پورا ایام سیدہ کا مہینہ ہے، یہ بی بی سے منسوب ایام ہیں، یہ بی بی سے منسوب مہینہ ہے۔ لہٰذا جب آسمان پر اس مہینے کا چاند نظر آئے تو چاند کو دیکھ کر کھلے آسمان تلے کھڑے ہو کر 7 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کی جائے۔ 7 مرتبہ سورہ انعطائنکل کوثر اس سورہ کی تلاوت کی جائے۔ مومنین جانتے ہیں کہ یہ سورہ بی بی پاک عالیہ کا سورہ ہے، یہ اللہ کے نبی کے لیے خوشخبریوں کا سورہ ہے، لہٰذا جب اس چاند کو دیکھ کر 7 مرتبہ سورہ کوثر سورہ انعطائنکل کوثر کی تلاوت کی جائے، اور بی بی کے بابا اور بی بی کے پاک گھرانے کا واسطہ دے کر خدا سے دعا کی جائے، تو کوئی بھی دعا کیوں نہ ہو، پروردگار عالم بحق جناب سیدہ اس دعا پر قبولیت کی مہر لگائے گا۔ آمین یا رب العالمین۔